Please subscribe our channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اس پاک رب جلیل کی رحمت کے سائے تلے ہوں گے. آپ تمام دیکھنے والے ناظرین کو آپ کے پسندیدہ چینل اسلامک ادب میں خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین، آج ہم جس عمل، وظیفے یا ورد کے حوالے سے بات کریں گے وہ ہر قسم کی محتاجی سے محفوظ رہنے کا وظیفہ ہے. جی ہاں ناظرین، آج میں آپ کے لیے ایک ایسا مجرب عمل لے کے آیا ہوں، ایک ایسا اب ورد آپ کے لیے لے کے آیا ہوں جسے اگر آپ 100% یقین کامل کے ساتھ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنے مقصد میں لازمی کامیاب ہوں گے، آپ اس کے 100% فضیلات اور برکات سے فائدہ اٹھا سکیں گے. ناظرین، عمل یہ ہیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ زندگی بھر آپ کو کسی قسم کی کوئی محتاجی نہ ہو، آپ کسی کے محتاج نہ ہوں، تو آپ اس عمل کو پورے یقین کامل کے ساتھ کریں. ناظرین، عمل کی جانب جانے سے پہلے اس کی اجازت کے حوالے سے بتا دوں کہ اس کی اجازت عام ہے، یعنی ہر عام اور خاص شخص یہ عمل کر سکتا ہے، اس کے لیے خصوصی اجازت کی ضرورت نہیں ہے. آئیے ناظرین عمل کی جانب چلتے ہیں. ناظرین، عمل اللہ تبارک تعالیٰ کا اسم مبارک ہے الحکیم، جس کے معنی ہیں بڑی حکمت والا. آپ اس وقت اپنی سکرین پر الحکیم کا اسم مبارک اللہ تبارک تعالیٰ کا دیکھ بھی سکتے ہیں. عمل اس پر مشتمل ہے. عمل آپ نے کیسے کرنا ہے؟ پہلے تو آپ نے اپنا معمول بنا لینا ہے کہ آپ نے 5 وقت کی نماز لازمی پڑھنی ہے. ناظرین، نماز ویسے بھی بہت سی برائیوں سے دور رکھتی ہے، آپ کے اندر صبر، تحمل، عزت بخشتی ہے، تو آپ نے 5 وقت کی نماز اس وظائف کے ساتھ ویسے بھی پڑھنا ضروری ہے، کیونکہ یہ وظیفہ ہر فرض نماز کے بعد آپ نے کرنا ہے. کیسے کرنا ہے؟ 5 فرض نمازوں کے بعد آپ نے 80 مرتبہ یا حکیموں کا یا الحکیموں کا ورد کرنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کو کرنے سے آپ زندگی بھر کسی کے محتاج نہیں ہوں گے. ناظرین، بہت ہی آسان اور مختصر سا عمل ہے. بس الحکیم کو ہر فرض نماز کے بعد آپ نے 80 مرتبہ پڑھنا ہے. ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ عمل، آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا. شیئر لازمی کیا کریں، دوسروں تک اچھی بات لازمی پہنچایا کریں، کیونکہ دوسروں تک اچھی بات پہنچانا صدقہ جاریہ ہے. نیز ہمارے چینل اسلامک ادب کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.